अनवार की बारिश में डूबा मीनार मोहल्ला शोभा को, अनवार की बारिश में डूबा मीनार मोहल्ला शोभा को, ये अनवार की बारिश मोहब्बतों के साथ के नातों में उनका लहजा है हसन की तरह, नातों में उनका लहजा है हसन की तरह, तहदीद में गजा दियो नौमान की तरह, तहदीद में गजा दियो नौमान की तरह, नातों में उनका लहजा है हसन की तरह, तहदीद में गजा दियो नौमान की तरह, तो क्या शोभापुर वालों, शोभापुर वालों आप ही मोहब्बत के साथ बोलिए, पूछते हैं क्या है बरेली शरीफ में, मैं कहता हूँ ईमान की जया है बरेली शरीफ में, ईमान की जया
شریف میں نچتی درا درا ہے بریلی شریف میں ایمان کی ضیا ہے بریلی شریف میں نچتی درا درا ہے بریلی شریف میں نچتی درا درا ہے بریلی شریف میں تقوا جس کا سان نفت جگر اسی کا جگر اسی کا جگر اسی کا جگر اسی کا غموں سے پار پارا ہوں نہیں سکتا جگر اسی کا غموں سے پار پارا ہوں نہیں سکتا جگر اسی کا غموں سے بولے دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو سکتا خدا نے کہہ دیا ہر کسی کو پیارا ہو نہیں سکتا اسلام کے علاوہ ہے اس فراق میں نہیں کہ حضور کے غلاموں کے دلوں سے حضور کی محبت کو نکال دیا جائے اس لیے الگ الگ حربے استعمال کرتے ہیں حضور کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اللہ پاک نبی پاک کے تمام تر گستاخوں کا ہلاک فرمائے جو نبی ناظر رحمت کی شان میں کرتے ہیں کتنے پیارے ہیں آقا یہ تو دنیا چاہتی کہ حضور کے غلاموں کے دلوں سے حضور کی محبت کو نکال دیا جائے حضور کے غلاموں کی کیا کیفیت ہے میں اپنی کیفیت بتا رہا ہوں اگر آپ کی بھی کیفیت ہو تو حمایت کے طور پہ بولیے گا سبحان اللہ کہ نبی کا نام لے لے کر نبی کا نام لے لے کر نبی کا نام لے لے کر ہماری سانسیں چلتی ہے اللہ نے ہاتھوں کو سلامت کر دکھا کر بولیے نبی کا نام لے لے کر نبی کا نام
محمد کا ہمارا ہو نہیں سکتا۔ یہ بتائیں اس گاؤں کے لوگ کتنے ہیں؟ ہاتھ اٹھا کر بولے یا رسول اللہ۔ جو لوگ شباپور والے ہوئے ان کو ہاتھ اٹھا کے بولے یا رسول اللہ۔ چشم نمو چاہیے سوز دل چاہیے، چشم نمو چاہیے سوز دل چاہیے، چشم نمو چاہیے اور شوق طلب و معتبر چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نمو چاہیے سوز دل چاہیے، چشم نمو چاہیے اور شوق طلب و معتبر چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نمو چاہیے کہ سوز دل چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے۔ او میسر مدینے کی گلیاں گر، او میسر مدینے کی گلیاں گر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، میسر مدینے کی گلیاں گر، او میسر مدینے کی گلیاں گر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے۔ دعاؤں کے ساتھ ایک شعر اور کہ ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہیں، لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہیں، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہیں، لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہیں، کہ ان کی محفل سرکار میں التجا کے لیے، ان کی سرکار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے، ان کی سرکار میں التجا کے لیے، ان کی سرکار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے، سوز دل چاہیے چشم نمو چاہیے۔ سبحان اللہ۔ ایک شعر آ رہا جس کو پڑھتے ہوئے سوچتے ہوئے محسوس کرتے ہوئے مجھے بہت فخر ہوتا ہے، اگر آپ کو بھی فخر ہو تو حمایت کے طور پہ ہاتھوں اٹھا کر بولیے گا سبحان اللہ۔ مصرع آپ تک پہنچ رہا، سماعت کریں کہ میں گدائے در شاہ کونین ہوں، میں گدائے ترے شاہ کونین ہوں، شیش محلوں کی مجھے کو تمنا نہیں، ارے میں گدائے ترے شاہ کونین ہوں، کہ میں
میسر زمین پر کے زیر زمین ہو میسر زمین پر کے زیر زمین مجھ کو طیبہ کے اپنا گھر چاہیے ہو میسر زمین پر کے زیر زمین مجھ کو طیبہ اپنا گھر چاہیے سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت ہو بہت ہو بے شک بے شک اگر مقدر بنانا جانتے ہیں آپ اس محفل میں آ کر کے تو آپ خاموش رہے گا کہ نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے فلک کسینا فلک کسینا فلک کسینا دمک رہا ہے فلک کسینا دمک رہا ہے زمین کا گلشن مہک رہا ہے فلک کسینا دمک رہا ہے زمین کا گلشن مہک رہا ہے فلک کسینا حضور تشریف لا رہے ہیں ایک شعر اس شعر کو سننے کے بعد جو سچے عاشق مصطفیٰ ہوتا ہے وہ مچل جاتا ہے سماعت کریں بروز محشر بروز محشر بروز محشر بوقت پرش سے مجھے جو دیکھا فرشتے بولے بروز محشر بوقت پرش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے بروز محشر بوقت پرش سے مجھے جو دیکھا فرشتے بولے صاحب تمام عاشق مصطفیٰ کا عقیدہ کیا ہے یہاں سے لے کر وہاں تک کے پورے لوگ سماج کر محبتوں کے ساتھ کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی میری محبت کا فیصلہ ہے کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی میری محبت کا فیصلہ ہے
कोई न माने ले उसे की मर्जी मेरी मोहब्बत का फैसला है कि सवारी तमाम से चल पड़ी है सवारी तमाम से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं सवारी तमाम से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं सवारी तमाम से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं।